یہ کہتے ہیں کہ اگر سچ بولنے میں کسی کی دل آزاری کا اندیشہ ہو تو کیا ایسا سچ بولا جائے؟ دیکھیں اگر واقعی اس طرح کا اندیشہ ہو تو پھر سچ کے بجائے سچ نہ بولا جائے لیکن جھوٹ بھی نہ بولا جائے، بیچ کی کوئی بات نکال لے۔ مثلا زوجہ نے میک اپ کر کے شوہر سے پوچھا میں کیسی لگ رہی ہوں، اور وہ لگ رہی بڑی بھیانک اور پرسرار قسم کی ہے۔ اب شوہر اگر جھوٹ بول دے کہ تم تو ماشاءاللہ حور پری لگ رہی ہو تو یہ جھوٹ ہو جائے گا، اور سچ بول دے کہ بدریا لگ رہی ہو تو ناراض ہو جائے گی۔ تو ایسی صورت میں بہرحال وہ درمیانی سی بات کہے کہ واہ سبحان اللہ کیا اللہ نے تمہیں بنایا ہے، اور یوں کر کے بس وہ تعریف اللہ تعالیٰ کی کر کے اور ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب ایسے کر کے کر لے۔ تو یوں کوئی اسی طرح دوست نے کپڑے کے بارے میں پوچھا میرا یہ سوٹ کیسے لگ رہا ہے، اب آپ نے دیکھا کہ بہت سے اچھے سوٹ ہوتے ہیں لیکن کسی پر جچتے ہیں کسی پہ نہیں جچتے، اب آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ بڑا مہنگا سوٹ تو اس نے لے لیا ہے لیکن اس کے اوپر اچھا نہیں لگ رہا، سچ بول دیں گے بےچارے کا دل ٹوٹ جائے گا، تو آپ کہیں اب سوٹ تو بڑا پرفیکٹ زبردست ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب، اب آپ سوٹ کے لیے بہت خوب کہہ رہے ہیں نہ کہ اس کے اوپر سیٹ ہونے جچنے یا نہ جچنے کے اعتبار سے، تو گنجائش نکل جائے گی۔ تو جھوٹ سراہتر نہ کہیں، ہاں سچ بھی نہ کہیں کہ کسی کی دل آزاری ہو جائے گی، اس قسم کے مسائل بھی کر سکتے ہیں۔